बड़ी तकलीफ की बात सुनाना चाहता हूं जो आपको पता भी होगा। यू नो बेटर कि हमारी रियासत जम्मू कश्मीर जब थी तो इस रियासत में, कश्मीर में और कई ऐसी अन्य स्टेट्स में एसपीओ की पोस्ट बनाई, स्पेशल पुलिस ऑफिसर। जगह जगह जहां मिलिटेंसी थी, उग्रवाद था, वहां बीडीसी बनाई, विलेज डिफेंस कमेटी, जिससे मैं कह सकता हूं, दावे के साथ कह सकता हूं, बनाएंगे। सरकार कहती थी अगर आप इसमें मर भी गए तो आपको SR-43 देंगे, आपको रोजगार देंगे, आपके परिवार को काम देंगे, आपको पैसे मिलेंगे। बेरोजगार आदमी क्या नहीं करता। वो बेरोजगार सोचता कि एक तो मैं काम करूंगा मुल्क का, देश का, स्टेट का, अपने लोगों को मिलिटेंसी से बचाऊंगा। आपको याद होगा कि गाड़ियां उतारी गई बारात की, उतार के मारी गई, लाइन में खड़े करके मारी गई। आपको याद होगा परानकोट का सीन। और जो लोग यहाँ, उस जमाने के पॉलिटिशियन की बात सुनाता हूं मैं, आई वॉज MLA दैट टाइम। मैं उस जमाने की बात भी करता हूं। ये 97 की 8 की बात होगी, शायद आप जानते होंगे परानकोट में क्या हादसा हुआ था। वो लोग यहाँ मिलिटेंट्स ने इतना तंग करके रखा हुआ था, तो रोय मिलिटेंट्स उनके जानवर, उनके जो भी मुर्गे, सब कुछ खा गए। और उनके साथ जो जायतियां करते थे बगैर किसी मजहब मिलत, जो तबाही करते थे, उन्होंने आके लगा उनको कि रियासी में चीफ मिनिस्टर साहब आ रहे हैं। उस जमाने के चीफ मिनिस्टर साहब आ रहे हैं, तो हम आज उनसे मिलेंगे। वो वहां चले गए और वहां के कंसर्निंग MLA उनको मिलाया नहीं मिलाया। तो फिर उन्होंने रास्ते में, जिस रास्ते से वापस जाना था, उस रास्ते में वो आके बैठ गए। कोई 25-30 आदमी सड़क में बैठ गए। तो उस MLA ने उस चीफ मिनिस्टर को इतना भड़काया कि चीफ मिनिस्टर ने जहाज मंगाया, चापर, फॉर योर कंफर्मेशन। चापर आया, वो ऊपर से, वो नीचे बैठे, ऊपर से उड़ के जहाज चला गया। ये आपको याद होना चाहिए। ये लोगों का कमीनापन, MLA का, उस चीफ मिनिस्टर का। उसके बाद होता क्या है कि वो बंदे वापस जाते हैं। अब उनको घर तो जाना वापस, और मिलिटेंट उनका इंतजार कर रहे हैं। उन्होंने कहा लंबड़दारा मिल लिया चीफ मिनिस्टर को, है, चलो हो जाओ इकट्ठे सारे। आपको सुनाऊं, वो एक ही बच्चा जो बचा था, जो नीचे देख रहा था जिसको, और बाकी उन्होंने एक एक औरत, एक एक बच्चे को कैसे मारा, और प्राइवेट पार्ट काटे उन औरतों के। आपको शायद याद हो, पत्थरों पे रखे थे। अडवाणी साहब आए उस जमाने में एज ए होम मिनिस्टर, एज ए डिप्टी प्राइम मिनिस्टर दैट टाइम। वी आल्सो विजिट। उस समय हम कांग्रेस में थे, मैडम सोनिया गांधी आई, प्रियंका गांधी आई, सारे लोग। उस जमाने में ये काम हुआ। मेरे कहने का मकसद है, तो ये इस किस्म के हालात थे। हालात इतने बिगड़े हुए थे कि मिलिटेंसी को कूप अप करना बड़ा मुश्किल हो गया था। ये 90 बाद की बातें हैं। तो लोगों ने, इन बच्चों ने, जिनको आज SPO को BDC बनाया, जिनको आज 18,000 से 4,000 पे पहुंचाया, जिनको आज प्रेशर में कहा कि आप इससे नौकरी छोड़ जाओ, निकाल दिए, थानों से निकाल दिए, ये वो बच्चे हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने उग्रवाद के साथ पूरी लड़ाई लड़ी, ईमानदारी से लड़ाई लड़ी। आपको मैं इतने केस सुना सकता हूं कि लोगों के साथ कैसा कैसा क्या सलूक हुए हैं। और ये लोग आज वो सलूक नहीं कर पाया कोई। आज कोई कहे कि हमने मिलिटेंसी खत्म की, ये 370 की खत्म बाद में हुई, ये पहले से खत्म हो गई थी ये सारी, और की थी BDC ने और SPOs ने। मैं पार्लियामेंट में लड़ता रहा। आपके नाले के लिए बताऊं, जब मैं पार्लियामेंट पहुंचा, यहां तो मैं बात करता, यहां सुनाई नहीं थी। जब मैं पार्लियामेंट पहुंचा, कि पार्लियामेंट को मैंने कहा कि जनाब, आपके पंजाब के SPOs को आपने पुलिस में सिपाही बना दिया। आपने नॉर्थ ईस्ट स्टेट में जितने लोग थे SPOs, आपने उनको सिपाही बना दिया, BDC को बना दिया। लेकिन जम्मू कश्मीर बाइट स्टेट है जिसको आपने SPO को सिपाही नहीं बनाया। और जब उसका कोटा रखा कि 2%, 1% ऐसे करके, और बाकी स्टेट में सारे के सारे कन्वर्ट हो गए, उनके ये क्वेश्चन नहीं रखा गया। इन्होंने फिर क्वेश्चन क्या रखा, जब वो SPOs उन्होंने कहा भाई सिपाही का, उसको नपाई की। भाई जब आपने उसको गन दी थी, उस समय क्यों नहीं नापा उसको, उसकी मैपिंग क्यों नहीं की, उस समय उसकी चेस्ट क्यों नहीं आपने उसमें मापी।
آج اس کے بعد آپ جب اس کو ملٹنسی ختم کی، اگرباد ختم کیا، تو اب اس کو بندے کو سپاہی بننا ہے، تو اس کی چیسٹ کو دیکھے جا رہے ہیں، اس کے قد کو دیکھا جا رہا ہے. اس دن نہیں دیکھا گیا جس دن وہ بندہ بچہ لڑ رہا تھا، کسی نے نہیں دیکھا. میں نے وروଧ کیا اس بات کا، بہت کیا، لیکن نہیں ہو پایا. دلی میں میں نے کہا اس کو سب کو کنورٹ کریے بغیر اس کے سائز کے، وداؤٹ اس کے کہ یہ بندہ اس کا قد کیا ہے، اس کی ہائٹ کیا ہے، اس کا وزن کیا ہے، یہ ہے کیا. جب وہ بندہ آپ کی گن اٹھا کے، اور دیسی گنیں دی تھی پولیس نے، یہ بھی نہیں کہ 47 دے کے رکھی ہوتی، انہیں کارتوسیوں سے، 303 سے، ان چیزوں سے مقابلہ کیا ہوا ہے ان بچوں نے. تو میں کہہ سکتا ہوں آج دربھاگیہ کی بات ہے، مجھے افسوس ہے اس گورنمنٹ پہ. آئی ایم سو سوری فار دیٹ کہ گورنمنٹ اتنی ناانصافی کر سکتی ہے کسی کے ساتھ. اور جنہوں نے جہاں کی کرولٹی، جہاں کی اگرواد کو جنہوں نے سنپ کیا، ختم کیا، مارا، آئے ان بچوں کو کہہ رہے ہو بھیا. مجھے فون کر رہے تھے، 150 بچہ اکٹھا ہوا تھا بنی کا، وہ فون کر رہا تھا، مجھے نہیں پتا اس چیز کا. بلاور کے کل کوئی 100 بچے اکٹھے ہوئے تھے، مجھے انہوں نے فون کیا، کوئی رویندر پتہ نہیں کون بندے، میں نام سناؤں گا، پتہ نہیں اسے 4000 سے باہر نکال دیں. اور ادھر بسولی سے فون کر رہے تھے، ریاسی سے فون کر رہے تھے، ٹوٹا، کیونکہ میری سارے سب سے بات کی، سر ہمارے ساتھ یہ ہوا. میں نے کہا میں آپ کے لیے، میں پریس کانفرنس کی، بڑے دن ہو گئے، میں آپ کے لیے پریس کانفرنس کروں گا، آپ کے حق میں بات کروں گا، آپ کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں گا. اگر آپ سڑکوں پہ بھی آؤ گے تو آئی ول بی دا فرسٹ پرسن، اور میری پارٹی ساری سڑکوں پہ ہوگی، آپ کے ساتھ ہوگی. یہ تھوڑی بات ہے کہ آپ نے ہمیں شانتی دی. ڈیولپمنٹ کس سے ہوتی ہے؟ پیس سے ہوتی ہے، شانتی سے ہوتی ہے. ڈوگری آدھے کلا کلندر بس ہے تکڑ دا پانی نہ سے، آدھے نہیں. تو کہنے کا مقصد ہے یہاں کلا رہے گی، کلیش رہے گا، تکلیف رہے گی، اس علاقے کی ترقی ہوئی کہاں، کیسے ہو پائے گی؟ تو ان لوگوں نے ہمارے لیے پیس لائی. اور ایک آپ کو سناؤں، ایسے بچے رہ گئے ہیں جن زخمی، جن کی ٹانگیں چلے گئی، جن کے بازو چلے گئے، اور جو کئی ایسے بچے ہوئے جن کے انگہین ہو گئے، لیکن ان کو کچھ نہیں ملا، آج تک بھی کچھ نہیں ملا. اور پہلے رواج ہوا کہ 1500 روپیہ ایک بندے کو دیا جائے گا، تو 1500 روپے میں اس کے ساتھ 4-5 BDC لگا کے اس کے پیسے بانٹے جائیں گے. میں اس دیش کے ساتھ بھی دھوکا. ایس پی او ریاست جموں کشمیر کا نہیں ہوتا، فار یور انفارمیشن، ایس پی او ہوم منسٹری کا ہوتا ہے. یا میں پہلی بار ادھر میں بول رہا تھا ایس پی او، تو مجھے بڑا غصہ چڑھا ہوا تھا. تو آپ جانتے میں کوئی بول ہی لیتا ہوں پھر کچھ فالتو کہ مجھے ہوم منسٹر صاحب بولتے لال سنگھ جی ایس پی او کیا کون ہوتا ہے؟ میں جی بازار میں ملتا ہے، لینا ہے. بھگوان کی قسم ساری دنیا حیران تھی کہ لال سنگھ ہوم منسٹر کے ساتھ کیا بول رہا ہے. میں کہا آئی ایم ساری، ایس پی او اسپیشل پولیس آفیسر، پیسہ آپ دیتی ہو، تنخواہ آپ بھیجتی ہو، آپ کو پتہ تک نہیں ہے. تکلیف سنا رہا ہوں آپ، میں 5 لے کے آؤں آپ کے پاس. تو کہنے کا مقصد ہے یہ بات اس زمانے میری گورنمنٹ تھی، میری سرکار تھی، میرا ہوم منسٹر تھا، آئی اسپوک دیئر. اور آج کوئی بندہ بات کر کے دیکھ لے. تو اس کے بعد کلومیٹر فینسنگ جو ادھر لگی تھی، اس کی بات کر رہا تھا کہ بھائی صاحب اتنا بڑا ملک ہے، پاکستان سے ڈرتے ہو آپ، باتیں بڑی لمبی چوڑی کرتے، زبان اتنی لمبی چوڑی چلاتے ہو، تو تار آپ نے لگائی، اس نے کیوں نہیں لگائی؟ بڑا ذمہ کبھی اپنی تار باہر نہیں لگاتا، ہم نے دیکھا ہوا ہے. چھوٹے ذمہ دار کو چل لگانے پڑتے ہیں، تار لگانے پڑتی ہیں تاکہ اس کی بڑی جانور نہ میرے اندر آ جائے، مارے گا بھی تو اس کے کھا بھی لیں گے سارے. تو کہنے کا مقصد ہے انہوں نے جو فینسنگ کی وہ 1.5 کلومیٹر پیچھے کی تھی. پھر میں لڑ کے، آپ فار یور کنفرمیشن 34 کلومیٹر میں پیدل چلا، جو میرا بارڈر ہے، میرا ادھمپور ڈوڈا کانسٹیچوئنسی کا اس ایریا میں، ہیرا نگر میں تاروں اکھاڑ کے پیچھے کروائی. تو میرے کہنے کا اسی دن یہ 2 باتیں ہو رہی تھی، تو پھر وہ آرڈر بھی کروائے. ایس پی او کے میں نے 3000 روپیہ کروایا. میں نے مانگا اس کو پیسے دیجئے جتنے ایک سپاہی کو ملتے ہیں، اور اسی پیٹرن میں دیجئے. اور جموں کشمیر کے جو بھی یہاں سرکار چلاتے ہیں ان کو ایس پی او سے، BDC سے کوئی ہمدردی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں انہوں نے اگربادی مار دی ہے. نہیں، دس از ویری کلیئر، یہ ایسی بات ہے. آج جب اس کو زیادہ انصاف ملنا تھا جو اگرباد کے خلاف لڑا، آج جو لوگ بات کر رہے ہیں کہ ہم ملٹنسی ختم کریں گے، اگرباد ختم کریں گے، آپ تو ختم کس کو کر رہے ہو؟ اسی روزی روٹی اس کے بچے ختم کر رہے ہو. 18,000 روپے جس آدمی کو مل رہا ہے، اس کو کہو گے تو 4,000 روپے لے جا.
اس نے لون لیا ہے, گھر بنایا ہے, بچے کی ایجوکیشن کے لیے پیسے لیے ہیں, بینک سے پیسے لیے ہیں, اس نے 50 جگہ پیسے لگائے اور خرچہ اس کا 18 یا اس کی اب قسطیں کون دے گا؟ ہو ول پیڈ؟ کون پے کرے گا؟ تو دس از ویری ایبسلوٹ نان سینس. اس کے لیے میں بڑا دکھی ہو کے یہ بات ہم آپ سے کر رہے ہیں. اپنی پارٹی, ہماری ڈوگرا سوائمن سنگھٹن پارٹی کہہ رہی ہے کہ جناب سرکار اس چیز کو رول بیک کرے, واپس کرے, اور ان بچوں کو دوبارہ کریں اور شاباش دیں, آشیرواد دیں. اور کچھ اس سمے آپ کو سنانا چاہتا ہوں, 50 سال کے, کوئی 55 سال کے, جو بچے اس زمانے میں 18 سال کے تھے, 20 سال کے, جنہوں نے گن اٹھائی تھی ان کی ملٹنسی کے خلاف, آج ان کی عمر ریٹائر ہونے پہ پہنچے, آپ نے اس کا ایسی کی تیسی کر کے چھوڑ دی. اس لیے سرکار کے آپ کے مادھیم سے یہ کہنا چاہتے ہیں, اس کو واپس کریے, اور ساتھ میں جو کشمیری گیا ہے اس کو بھی واپس کریے. مذاق نہیں ہے. آپ کیا لوگ مرنے کے لیے آپ کی نوکری کریں گے کیا؟ انتظام نہیں, دس دا فیلئر آف دا گورنمنٹ ہے. اور ان کے ساتھ بڑا حادثہ ہو سکتا ہے, بڑے حادثے کروائے جا سکتے ہیں, اور کیونکہ اس سے لوگ گیم کھیلنا چاہتے ہیں. دس از ویری کلیئر. کیوں واپس کرتے ہو جب آپ نے ان کی سیکورٹی؟ تو یہ بات دوبارہ مت کریے. ہم کشمیری پنڈت کے ساتھ پورا سہیوگ کرتے ہیں, اور میں ان کو لعنت کرنا چاہتا ہوں جو کشمیری پنڈتوں کو, جن کے بچے کشمیری پنڈتوں نے مارنے والوں کو میں کہنا چاہتا ہوں آپ کو بھی لعنت ہے. یہ وہاں کے سول مالک ہیں, اور ایکچوئل میں مالک ہیں, اتنے مالک ہیں جتنا وہاں کا کشمیری دوسرا مالک ہے, اتنے کشمیری پنڈت مالک ہے. تو کہنے کا مقصد ہے, میں ان کو بھی کہنا چاہوں گا شرم کریے. اس طریقے سے لعنت ہے آپ لوگوں کو, آپ کے ایسی اگرواد کو, جو ایسے اپنے گھر کے, اور انہی سے آپ کوئی چینج ہوئے ہیں, کنورٹ ہوئے ہیں, انہی سے آپ نکلے ہو. ایک ہی فیملی ہے آپ کی. کئی بار ہمارے آنریبل ایکس چیف منسٹر فاروق عبداللہ صاحب کہتے ہیں میں بھی برہمن ہوں, وہ خود کہتے ہیں, یہ تو خود بولتے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہی لوگ کوئی ادھر گئے ہیں, کوئی ادھر گئے ہیں. ایک تو ان کے لیے ان کی سرکشا کا انتظام کریے سرکار. اگر ان کے پاس سرکشا کا انتظام نہیں ہے, گارنٹی دے, ان کی لکھ کے دے, ان کو کنکریٹ ان کا حل نکالے. مرے گا کہ تو آپ کو کیا سزا ہے سرکار کو, وہ بتائیں. جو سزا آپ کو ابھی تک ہوئی ہے کسی کو بتائیں. اور دوسرا نمبر, جو بچے یہاں 12, 14, 15 سال سے جو ریزرو کیٹیگری سے بھیجے تھے, کہ کشمیر میں ان کے پاس دماغ, پہلی سرکاروں کے پاس بھی دماغ تھا, جنہوں نے کشمیر کے اندر ایک ریزرویشن کوٹے کا حصہ لیا, اور ریزرویشن کوٹے میں ایک لوگ وہاں گئے, نوکری کر رہے تھے, آرام سے نوکری کر رہے تھے, گاؤں گھومتے, کسی کو ایک بھی آدمی نہیں مارا. ان کے رسی میں یہ سارا کچھ ہوا, ابھی ہوا, مارا اور واپس آگے. وہ بھی امبیدکر چوک میں بیٹھے ہوئے ہیں. وہ سوچتے شاید شروع کاسٹوں کو امبیدکر چوک میں بیٹھنا ہے, یا دوسرے کو کہاں بیٹھنا ہے. میں کہتا ہوں کٹھے بیٹھو, آپ سارے یونائٹ ہو جاؤ. الگ الگ چلو گے آپ سارے مار کھاتے رہو گے. یہ لکڑیاں بڈھے نے بتائی تھی کہ ایک لکڑی ہے, وہ بچوں کو سمجھائی تھی, 7 کٹھی رکھو گے تو ایک فائدہ رہے گا, ادروائز آپ تباہ اور برباد ہو جاؤ گے. تو میرا کہنے کا مقصد ہے ہم ان دونوں کو. اور تیسرا نمبر لاسٹ میں آپ کو کہوں گا, یہ ڈیلی ویزر کی جو حالت ہے, سردیاں جا رہی یار, کتنے سیزن چلے گئے, وہ لگاتار دھرنے اور اس پہ بیٹھے ہیں. اور کمیٹیاں آپ نے بنائی ہیں, 3 کمیٹیاں, جو کمیٹیاں کیا وہ دودھ لین کی دیا نا, محبوبہ نے کہا تھا دودھ لین کے دے, یاد ہے نا, میری بہن نے کہا تھا ایک بار ادھر, نہیں دودھ لین اور ٹافی ہیں, دونوں باتیں کہیں. تو پھر بڑا جواب دینا. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ کمیٹیاں بن گئی, ان کمیٹیوں بنانی کوئی, اور یہ لوگوں میں بتانے کے لیے, جیسے ہم نے مہاراجا ہری سنگھ صاحب بھی, اس سے پیسے تھوڑی لگے چھٹی کے, پیسے تو اس پہ لگ رہے ہیں نا جو ڈیلی ویزر کو تنخواہ دینی ہے. پیسے تو اس پہ لگ رہے ہیں کہ جو جن کی تنخواہ دے کے بچوں نے روزگار کرنا ہے. آپ لوگوں کی تنخواہیں, کبھی ہوتا ہے کہ ملازم کبھی ہوتا ہے کہ ایک ملازم اونچی پوسٹ پہ بیٹھا ہو, اس کو ایک دن کہے کہ آپ ڈی سی, آپ آئی ایس کیا ہے, نہیں آپ کے ایس ہو گئے ہو,
पॉसिबल है, उसके लिए नहीं हो सकता, क्योंकि वो प्रोटेक्शन खुद कर रहे हैं अपनी। लेकिन वो गरीब आदमी, हम वो लोग, जम्मू के लोग, जम्मू कश्मीर के लोग, क्या लोग हैं, हमारी स्टेट तोड़ी, 370 तोड़ी, बड़ी स्टेट की 2 हिस्से किए, फिर हिस्से के बाद यूटी में पहुंचा दिया। व्हाट दिस नॉनसेंस। ये और लोकल ऑफिसर, लोकल प्रोफेसर, लोकल मुलाजिम, लोकल आपके ठेकेदार सारे खत्म कर दिए। पता है आपको, सारे पाइपों के टेंडर किसके पास है, चेक कर रहा है, जो पीएचई के है, जल क्या विभाग है, जल शक्ति। पानी पीने को नहीं, छड़े स्रोत ही स्रोत है 25,000 अमृत सरोवर बन गए। तो मैं कल घूम रहा था, सर पानी आए थे कई महीने हुई है जनाब, गल करियो। मैं क्या पानी करता, जो टेंडर लगे थे बाहर दे लोग सारी, मुझे पता लगा कि पाइप का टेंडर जो है सारे गांव के, जो कहीं 1000 रुपए की पाइप लगनी है, कहीं 10 की लगनी है, और सारी मिक्स कर दी, करोड़ों की बना के टेंडर कर दी। काम किससे करवा रहे हैं, कौन कर रहे हैं, हमारे लोग बाहर। 6 लेन अमृतसर वैष्णो देवी रोड, काम नहीं करना आपने। आपकी मेगा कंपनी है, बाहर के बंदे यहां लगना शुरू हो गए। यहाँ कंपनी और दूसरी काम कर रही है, बाहर के बंदे काम करेंगे, ट्रकर, ड्राइवर, टिप्पर वाले, डंपर वाले, शावल वाले, पोकलेन वाले। ये हम कहना चाहेंगे कि ये ऑनरेबल हिज एक्सेलेंसी एलजी साहब कह रहे हैं कि बाहर के लोगों के खिलाफ मत बात करिए। भाई साहब, तो यहाँ का जो पोटेंशियल है, ये यहाँ के लोग नहीं खाएंगे तो कहाँ के खाएंगे, मुझे बताइए। यहाँ के लोगों को कारोबार नहीं मिलेगा तो किसको मिलेगा। यू आर रनिंग द गवर्नमेंट ऑफ जम्मू कश्मीर। जब आप जम्मू कश्मीर की सरकार चला रहे हो तो जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए चला रहे हो, नॉट फॉर आउटसाइडर। आई एम सॉरी फॉर दैट। जब जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए चला रहे हो तो भाई साहब, जम्मू कश्मीर के लोग भूखे मरेंगे तो आपको वो दुआएं देंगे। हैं क्या बहुत अच्छा काम कर रहे हो, बड़ा सेकुलरिज्म, नेशनलिज्म आ रहा है। क्या जम्मू का आदमी नेशनलिस्ट नहीं है? जो उस कंपनी में काम करेगा ही इज नॉट नेशनलिस्ट है। वो आदमी यहाँ काम कारोबार करेगा, उसको हक नहीं मिलना चाहिए। इसलिए सारे ठेकेदार, यहाँ वाले ठेकेदारों की सारे भी सबकी वो पेमेंटें खत्म, 0 पे पहुंचा दी। पता करें, कोई कहता मुझे पेमेंट नहीं मिल रही। एक कह रहा था मुझे लगता है मैं बाबा बन जाऊं। मैं ठेकेदारों की एक मीटिंग मेरे पास आए थे सारे, मैं क्या हुआ, कहता जनाब मैंने एक काम किया, दूसरा किया उसके भी पैसे, फिर तीसरा किया उसके भी पैसे। अब मेरा हो गया, मैं जो बैंक की जितना मेरा बैंक का, अब मेरी बैंक में एनपी हो गया, तो मेरी जायदाद कुरको रही है। मैं सोच रहा हूँ कहाँ भागू, मैं बाबा बन जाऊंगा। मैं कहा बाबा बन, लड़ लड़ाई लड़, बाबा बनने का फायदा मैं के चक्रे पे है। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ लोगों के पीछे, मनरेगा की पेमेंट नहीं मिल पाई। आपको क्या सुनाऊं आपसे, हमारी इकोनॉमिकल कंडीशन इतनी, मैं कहता हूँ डिग्रेड हो गई है हमारी एरिया की। बेरोजगारी हम 2nd नंबर पे हैं, हो सकता है कि अगले सर्वे में फर्स्ट आ जाए, ये आपको बता दूं। और दूसरा नंबर आप नोट करिए, जो कानून कायदे डेली बन रहे हैं। अब जमीन के कानून देखो, जमीन पे ही आ जाके जमीन पे बरस रहे हैं। इंडस्ट्री वाले आए, किसी लोकल को लगा नहीं रहे। जाओ इंडस्ट्री चेक करो, पहले होता था 90% नौकरी मिलेंगी, हमारे लोग 0% मिल रही है। जाओ विजिट करिए, कारोबार जितना लगा बाहर के लोग लगे हुए। यहाँ के लोग, लोकल लोगों को मटेरियल लेने में इतनी दिक्कत है, इतनी दिक्कत है, रेत बजरी की इतनी बुरी हालत है, वो ले नहीं सकते, चोरी में फेरा लगाएंगे। और दूसरा नंबर, अगर बाहर चले जाओ तो बाहर हमारी सारी सड़कों पे माल हमारे दरियाओं का लूटा जा रहा है। तो ये सारी चीजें हो रही, इसकी मजम्मत भी करते हैं और ये कहेंगे कि सरकार दिमाग से चले। और जो जितने ये इस किस्म के कायदे कानून बना रहे हैं, वैसे आप पे तवक्को भी यही है कि आप स्टेट को झूठी बना सकते हो तो एसपीओ को बीडीसी बना सकते हो, बीडीसी को घर में पहुंचा सकते हो। सेपरेट स्टेट और विद आर्टिकल 371, इसके लिए लड़िए लोगों को मेरी रिक्वेस्ट है। और अपनी स्टेट बनाइए, हम इंसाफ, ये चीजें सारी कोई नहीं होंगी, हमारी स्टेट बनेगी। ये डेली बेसिस, किसी की कमेटी बनाने की जरूरत नहीं है। ऑर्डर होगा, स्टेट बनेगी, उसी दिन ऑर्डर होगा कि फलाने दिन इनको पक्का हो जाए, इनकी तनख्वाह मिलेगी। एसपीओ सारे में सिपाही लगाएंगे, क्यों नहीं लगाएंगे भाई। और जो बीडीसी वाले को एसपीओ कर देंगे सबको, क्यों नहीं करेंगे। इन्होंने सहयोग दिया और किसानों की इतनी अच्छी हालत करेंगे। जो इस समय मैंने सुना है कि टमाटरों की क्या हालत है,
گوبھی کی کیا حالت ہے، کڑم کی کیا حالت ہے، شلگم کی کیا حالت ہے. آپ کسی بھی چیز میں چلیں، مولی کی کیا حالت ہے. مولی ایڈی لمبی مولی ہے تو دیکھو دی حالت کی ہے. چوانی دی مولی ہے اس سے پوزیشن.